बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकर और मैं हूं किंजा बशीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आगाज में आपको बताएं कि 10 साल कबल अगवा किए गए 16 कारकुनों की लाशें कोहार से मिल गई हैं। कारकुनों को 29 सितंबर 2011 को अगवा किया गया था। अमन दुश्मनों ने कत्ल करके इज्तिमाई कब्र में दफन कर दिया था। रेस्क्यू की टीम ने 16 मजदूरों की बाकियात को निकाल लिया है। आपको एक अहम खबर से अपडेट किया जा रहा है। कोहार से जहां पर 10 साल कबल अगवा किए गए 16 कारकुनों की लाशें कोहार से मिल गईं। कारकुनों को 29 सितंबर 2011 को अगवा किया गया था। दुश्मनों ने कत्ल करके इज्तिमाई कब्र में दफन कर दिया था। रेस्क्यू की टीम ने 16 मजदूरों की बाकियात को निकाल लिया है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं कोहार से फरहान अहमद बंगिश से। जी फरहान अहमद बंगिश, बताइएगा। जी बिल्कुल, कोहाट के इलाका तोड़ छपर ज्वाकी में कुछ देर पहले रेस्क्यू ऑपरेशन हुए हैं, जिसमें 29 सितंबर 2011 में शांगला की लापता 16 मजदूरों की लाशें बरामद की गई हैं। इब्तिदा में 4 अफराद की लाशें निकाली गई थी और मजीद के लिए रेस्क्यू 112 का ऑपरेशन जारी रहा। इस मौका पर एक्स एमपीए शांगला मोहम्मद रिशाद खान और उमर जलाल भी मौजूद थे। एक इत्तला के मुताबिक यही बता चलूं कि अमीर मुकाम भी कोहाट तोड़ छपर ज्वाकी आए थे। रेस्क्यू 112 की टीमों ने बाद 16 के 16 मजदूरों की लाशें निकाल ली और रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल करके 2 घंटे बाद लाशों को जम्मू ज्वाकी पहुंचाया गया है। जी, लाशों को निकाल लिया गया है, जबकि आपको बताएं कि 16 मजदूरों की बाकियात भी निकाली हैं। रेस्क्यू की टीम ने ऑपरेशन किया, जिसमें आपको बताएं कि 10 साल कबल अगवा किए गए 16 कारकुनों की लाशें कोहार से मिल गई हैं। फरहान अहमद बंगिश, तमाम सूरत हाल से तफसीलन अपडेट करने का बहुत शुक्रिया। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वजीर आजम इमरान खान ने लाहौर में एलडीए अपार्टमेंट्स का संग बुनियाद रख दिया। तकरीब से खिताब करते हुए कहा, 21वीं सदी में चैलेंजेस से निपटने के लिए खुद को बदलना होगा। जी बिल्कुल, शोबा तामीरात अब तेजी से तरक्की कर रहा है। अदलिया के बाद इस मंसूबे को अमली जामा पहनाने में मदद मिली। सिस्टम में करप्शन और रुकावटें आ जाएं तो तब्दीली में वक्त लगता है। जब एक सिस्टम के अंदर बुराइयां आ जाती हैं, करप्शन आ जाती है, रुकावटें आ जाती हैं, कि वो रुकावटें इसलिए डालते हैं कि अगर जब तक आप रुकावट ना हो, जब तक आप पैसे नहीं देंगे तो काम नहीं होगा। जब इदारों के अंदर इस तरह की बुराइयां आ जाती हैं तो जब आप चेंज करने लगते हैं ये टाइम लगता है, मुश्किल है, क्योंकि वो जो पुराना स्टेटस को है वो चेंज नहीं आने देता, क्योंकि उनका पैसा जाता है, वो स्टेटस को होता है। अगर वो रुकावटें नहीं रास्ते में पेश नहीं करेगा तो पैसा कैसे उसको बनाएगा? तो एक पूरा सिस्टम डेवलप हो जाता है ऐसे। मेरी उम्र इतनी है कि हमने अपनी आंखों के सामने ये सिस्टम को डिटीरिएट, खराब होते देखा, और ये सारा सिस्टम बन गया कि रिश्वत दो तो काम होगा। तो जब आप इसको चेंज करते हैं, ये बड़ा, इसके लिए एक विजन चाहिए होती है, इसके लिए एक डिटर्मिनेशन, एक रिजॉल्व, एक इरादा चाहिए होता है, और हो जाता है दुनिया में। और हम कितने मुल्क जानते हैं जिन्होंने अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर लिया, चेंज किया उन्होंने। तो पाकिस्तान ने अगर चैलेंजेस 21वीं सदी के मीट करने हैं तो हमें अपने आप को चेंज करना है। तो मुझे इसलिए खुशी है कि इमरान मुनीर के होते हुए एलडीए ने और फिर पूरी पंजाब गवर्नमेंट की बैकिंग थी, इन्होंने बड़े चेंजेस लेके आए हैं, ऑटोमेशन लेके आए हैं। अगर हमने अपनी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस और कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस नीचे लेके आनी है तो ऑटोमेशन आनी पड़ेगी। ऑटोमेशन की बड़ी रेजिस्टेंस है सारे सिस्टम में। हर इदारे में ये कोशिश की जाती है कि ऑटोमेशन ना आए, क्योंकि जैसी ऑटोमेशन आती है रिश्वत ऑटोमेटिकली खत्म हो जाती है, क्योंकि मशीन तो रिश्वत नहीं लेती। तो एलडीए ने बड़ी इंप्रूवमेंट्स की अपने अंदर, और ये जो नक्शे फंस जाते थे, परमिशंस नहीं मिलती थी। और वजीर आजम के बाद वजीर आला पंजाब उस्मान बुस्तार कहते हैं कि एलडीए अपार्टमेंट्स मंसूबे पर दिन रात काम किया। 35,000 अपार्टमेंट्स बनाए जाएंगे। 1.5 साल की मुद्दत में घर लोगों को फराहम किए जाएंगे। वजीर आजम के मतवस्त तबके को घर फराहम करने के ख्वाब को पूरा किया। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने ताबीर की सूरत दे रहे हैं। हमने माजी के हुक्मरानों की तरह नहीं किया, और न किसी जो कि किसी को छत नहीं दे सके, और जो कि सिर्फ लफ्ज़ों के हेर फेर के ही माहिर थे। हमने एलडीए अथॉरिटी के लिए इस प्रोजेक्ट को अपनी पहली तरजीह करार दी है और इस मंसूबे पर दिन रात काम किया, और आज हम अल्लाह ताला के फजल व करम से इस काबिल हैं कि वज़ीर आज़म का 5 लाख घरों का जो विजन अमली शक्ल अख्तियार कर रहा है, और इस वादे की तकमील की तरफ ये वाज़ेह कदम है। अल्लाह ताला के फजल व करम से वज़ीर आज़म के इस विजन पर सबसे पहले अमल दरामद का एजाज़ पंजाब को हासिल है।
LDA اور پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی کے اشتراک سے محاذہ حلو کی لاہور میں LDA سٹی ہاؤسنگ اسکیم میں 35,000 اپارٹمنٹس بنائے جائیں گے اور پہلے فیز میں 4,000 فلیٹ کی تعمیر کے منصوبے کا آج سنگ بنیاد رکھا گیا ہے۔ اپنی چھت کی خواہش رکھنے والے محض 1.5 سال کے قلیل مدت میں اپنے گھر کے مالک ہوں گے، اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 2,000 اپارٹمنٹس نیا پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی کے ذریعے عام شہریوں اور 2,000 حکومت پاکستان، حکومت پنجاب اور LDA کے 50,000 سے کم تنخواہ والے ملازمین کو دیے جائیں گے۔ اس پروجیکٹ کو اگر عوام دوست پروجیکٹ قرار دیا جائے تو غلط۔ اب خبر ہے ایک ملاقات کی جو وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے درمیان ہوئی۔ ملاقات میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے صوبے کے انتظامی امور، کرونا صورتحال اور ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ ہوئی۔ وزیر اعلیٰ نے رمضان ریلیف پیکج کے حوالے سے بھی وزیر اعظم کو آگاہ کیا۔ وزیر اعظم کو لاہور سمیت پنجاب بھر میں قبضہ مافیا اور جرائم پیشہ افراد کے بارے میں بریفنگ بھی دی گئی۔ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے درمیان 1-on-1 ملاقات میں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے وزیر اعظم کو انتظامی امور، کرونا صورتحال اور ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ دی۔ تو دوسری جانب G20 ممالک نے کم آمدن والے ممالک کے قرض مؤخر کر دیے، جس سے پاکستان کو G20 ممالک سے 80 سے 90 کروڑ ڈالرز کا ریلیف مل گیا۔ جاری اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ دنیا کی کئی معیشتوں کو کرونا وائرس کی تیسری لہر کا سامنا ہے۔ کرونا سے نمٹنے کے لیے کم آمدن والے ممالک کے قرضے 6 ماہ کے لیے مؤخر کر دیے گئے ہیں۔ اعلامیہ میں بتایا گیا کہ متعدد ممالک کو کرونا ویکسین کی فراہمی شروع ہو چکی ہے۔ کرونا کے بعد معیشت کی بحالی کا عمل جاری ہے۔ G20 ممالک معیشت کی مکمل بحالی میں معاونت فراہم کرے گا۔ اب آپ کو بتائیں کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کہتے ہیں ہماری حب الوطنی ہے یا حب الشخصی، جو شخص ملک کے خلاف بات کرے اس کو ریلیف نہیں دیں گے۔ جی بالکل، لاہور ہائی کورٹ میں لیگی رہنما جاوید لطیف کی اخراج مقدمہ کے لیے درخواست پر سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ لیگی رہنما جاوید لطیف پر برہم ہوئے اور ریمارکس دیے کہ اسمبلیوں میں حلف لینے والے اپنے گریبان میں جھانکے۔ جاوید لطیف پاکستان چھوڑ دیں، کسی اور ملک کی شہریت لے لیں۔ کالے کوٹ والے نے پاکستان بنانے میں کردار ادا کیا تھا۔ پاکستان کھپے کا نعرہ نہ لگانے والوں کو لوگ چیونٹیوں کی طرح مسل دیں گے۔ چیف جسٹس قاسم خان نے کہا کہ کسی کی جرت ہے جو پاکستان کے خلاف بات کرے؟ یہاں شخصیات نہیں، ملک کا آئین اہم ہے۔ شخصیات آتی جاتی رہتی ہیں، ادارے قائم رہتے ہیں۔ عدالت نے درخواست واپس لینے کی بنیاد پر نپٹا دی۔ اور اب خبر یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ وفاق اور سندھ کی چپکلش سے پورے ملک کا نقصان ہو رہا ہے۔ وفاق اپنی پالیسیز پر کسی سے بات کرنے کو تیار نہیں۔ نوابشاہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ PDM کو پیپلز پارٹی نے بنایا تھا۔ پیپلز پارٹی پر اپوزیشن اتحاد کو توڑنے کے الزامات غلط ہیں۔ جب وہ سب سے پہلے تو میں آج یہاں آیا ہوں بختاور گرلز کیڈٹ کالج کی فارمل اناگریشن کے لیے۔ یہ پاکستان کی ایک پائنیئرنگ انسٹیٹیوٹ ہے جس کو صدر آصف علی زرداری نے جب وہ صدر پاکستان تھے اس وقت کنسیو کیا تھا، اور یہ سندھ حکومت نے یہ گرلز کیڈٹ کالج ایک مثالی ادارہ بنایا ہے۔ پاکستان ایئر فورس اس میں ہمارے ساتھ ہے، مینجمنٹ اس کی پاکستان ایئر فورس کے ذریعے جو بورڈ آف گورنرز ہے ان کے چیئرمین پاکستان ایئر فورس کے وائس مارشل ہیں۔ اور آج ادھر آ کے مجھے نہایت ہی خوشی ہوئی، وہ کاوشیں جو صدر آصف علی زرداری صاحب نے جن کے سوچا تھا وہ پوری ہوئی ہیں۔ اس وقت یہاں مثالی تعلیم دی جا رہی ہے، اور تعلیم کے علاوہ اور ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز بھی ہیں۔ یہاں پہ میں نے ان کا ایکیڈیمک بلاک، ان کی اسپورٹس فیسلٹیز، ان کے اسمارٹ کلاس رومز، لائبریری، ہاسٹل فیسلٹیز سب دیکھی ہیں اور نہایت ہی خوشی ہوئی ہے۔ اب آپ کا سوال تھا کہ حکومت سندھ اور وفاق کی چپکلش کی وجہ سے کیا سندھ کو نقصان ہو رہا ہے؟ شیخ رشید کا دعویٰ، کہتے ہیں عمران خان 5 سال پورے کرے گا اور اگلے الیکشن میں بھی ڈٹ کر مقابلہ کرے گا۔ نون لیگ کو افواج کے خلاف زبان کی قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ ضیاء الحق حکمران نہ ہوتے تو نون لیگ بھی نہ ہوتی۔ جہانگیر ترین کا معاملہ احساس ہے، نہیں معلوم جہانگیر ترین اور عمران خان میں سے بھی بے وفائی کس نے کی۔ انشاءاللہ عمران خان کے لیے اپوزیشن تو کوئی چیلنج نہیں ہے، صرف مہنگائی چیلنج ہے۔ اپوزیشن ٹھس ہو گئی ہے،
اپوزیشن پہ کسی نے سوال کیا ہے؟ کوئی سوال کسی نے نہیں پوچھا لانگ مارچ کب ہو رہا ہے جی، کسی نے نہیں پوچھا دھرنا کس دن دیا جا رہا ہے، کسی نے نہیں پوچھنا کہ پی ڈی ایم کا کیا حال ہے. وہ آپس میں جوتیوں میں دال بٹ گئی ہے. عمران خان کا ایک اب مشن ہے کہ وہ مہنگائی کو کنٹرول کرے گا انشاءاللہ، اور وہ مہنگائی کو خود دیکھ رہا ہے. تحریک انصاف کی حکومت میں انصاف ملے گا اور عدالتیں آزاد ہیں. مولانا صاحب میرے لیے بڑے قابل احترام ہیں، میں ہمیشہ ان کا نام احترام سے لیتا ہوں، لیکن میں وہ واحد پولیٹیکل ورکر ہوں جس نے ان کو کہا کہ آپ دوسری دفعہ خراب ہونے جا رہے ہیں، ان بچوں کے ہاتھوں میں مت کھیلو، اور یہ بچے بڑا خراب کریں گے آپ کو. بالآخر آج یہی صورتحال ہو گئی ہے کہ فضل الرحمان، سب سے زیادہ نقصان فضل الرحمان صاحب کی سیاست کو پہنچا. میں عمران خان کو ستہ خیرہ دیکھ رہا ہوں، میں عمران خان کے خلاف کوئی سازش کامیاب ہوتے نہیں دیکھ رہا، اور میں انشاءاللہ تعالی اللہ سے پوری توقع رکھتا ہوں کہ عمران خان نہ صرف 5 سال پورے کرے گا بلکہ اگلے الیکشن میں بھی ڈٹ کر مقابلہ کرے گا. سر پی آئی اے کے 57 کیسز انہوں نے مجھے بتائے ہیں، انڈر انویسٹیگیشن ہے ان کے پاس، اور ایف آئی اے میں بڑی اٹریکشن ہے تنخواہوں کی، ہر افسر یہی آنا چاہتا ہے. خواجہ صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے مجھے کہ جی ہمارے پاس سٹاف کم ہے. میں نے کہا شکر کرو کم ہے، کیونکہ جتنا پریشر مجھ پہ ہے کہ ہم نے ایف آئی اے پہ جانا، شاید کسی سیاست جانا تو ہے پیشی پر مگر شو کریں گے پاور. جہانگیر ترین نے 10 اپریل کو بینکنگ کورٹ میں پیشی کے موقع پر ایک بار پھر پاور شو کا فیصلہ کر لیا. جہانگیر ترین نے ہم خیال رہنماؤں کو آج اپنے گھر عشائیے میں مدعو کر لیا. عشائیے میں آئندہ کی حکمت عملی طے کی جائے گی. جہانگیر ترین کی رہائش گاہ پر عشائیے میں اراکین اسمبلی سمیت ہم خیال ٹکٹ ہولڈرز کو بھی مدعو کیا گیا. جہانگیر ترین اپنے سیاسی ساتھیوں کے ساتھ آئندہ قانونی لائحہ عمل پر مشاورت کریں گے اور ہم خیال رہنماؤں کو اعتماد میں بھی لیں گے. ادھر وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کہتے ہیں وزیر اعظم یا پارٹی کی جہانگیر ترین سے کوئی دشمنی نہیں، اگر کوئی الزام ہے تو انہیں عدالت میں کلیئر ہونا چاہیے. شفقت محمود نے اپنے ایک بیان میں کہا ایسا نہیں ہے کہ صرف جہانگیر ترین کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہو، شوگر کے مرکزی 18 گروپس کی انکوائری ہو رہی ہے، باقی شوگر ملز والوں میں سے بھی کچھ کا تعلق تحریک انصاف سے ہے. کیا جہانگیر ترین سے صرف اس لیے تحقیقات نہیں ہوں گی کہ وہ پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل رہے؟ تحقیقات کے حوالے سے دوہرا معیار نہیں ہو سکتا. شفقت محمود نے کہا ایف آئی اے کے تحقیقات میں جہانگیر ترین پر بڑے سنگین الزامات ہیں، اگر ہم انہیں ہاتھ نہیں لگائیں گے تو میڈیا آواز اٹھائے گا. تحریک انصاف نے تو کہا تھا کہ احتساب گھر سے شروع ہوگا. جہانگیر ترین کے حوالے سے کچھ لوگوں کی اپنی رائے ہو سکتی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ شوگر ملز کے بڑے گروپ کے بے قاعدگیاں ہوں اور ہم کارروائی نہ کرتے؟ سینیٹر فیصل وابڈا کہتے ہیں کہ جہانگیر ترین سمیت کوئی بھی قانون سے بالا تر تو نہیں ہے. سینیٹر فیصل وابڈا نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ انکوائری رپورٹ کے مطابق 17 شوگر ملز چینی سکینڈل میں ملوث پائی گئیں. چینی مافیا کی وجہ سے غریب پاکستانیوں کو قیمت ادا کرنا پڑی. غریب کی جیب پر ڈاکہ ڈالنے والوں کو عمران خان برداشت نہیں کر سکتے. کوئی معصوم ہے یا قصوروار، اس کا فیصلہ عدالتیں کریں گی. اب بات کریں گے کرونا وائرس کی. کرونا ہوا بے قابو، ایس او پیز اور پابندیاں عوام کی لاپرواہی سے بے اثر ہو گئی. پاکستان میں کرونا 24 گھنٹوں میں ریکارڈ 105 انسانی زندگیاں نکل گیا. اموات 15,229 ہو گئی. مزید 5,312 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی. 7,10,800 افراد کرونا میں مبتلا ہو چکے. 6,26,000 سے حجاب، جبکہ 69,811 مریض زیر علاج ہیں. کرونا سے مزید 105 افراد انتقال کر گئے. پنجاب میں 6,851، سندھ میں 4,521، خیبر پختونخوا میں 2,553، بلوچستان میں 213، گلگت بلتستان میں 103، آزاد کشمیر میں 391 اور اسلام آباد میں 597 اموات ہو چکی ہیں. پاکستان کے بعد دنیا بھر سے آپ کو اپڈیٹ کریں. دنیا بھر میں کرونا سے ہلاکتوں کی تعداد 29,15,000 ہو گئی. مریضوں کی تعداد 13,46,00,000 ہو گئی، جبکہ 10,84,00,000 مریض صحت یاب بھی ہو چکے ہیں. موسیقی کرونا وائرس کے بعد جاری ہیں. امریکہ میں 5,74,000، برازیل میں 3,75,000، بھارت میں 1,67,700، میکسیکو میں 2,06,200، روس میں 1,02,000، فرانس میں 98,000، برطانیہ میں 1,27,000 اور سعودی عرب میں 6,728 اموات ہو چکی ہیں. اب آپ کو بتائیں کہ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی نے کرونا کی ایک اور ویکسین کے ہنگامی استعمال کی اجازت دے دی ہے.
रैप रजिस्ट्रेशन बोर्ड ने कोरोना वेक नामी वैक्सीन की इजाजत दे दी, जिसे 2 से 8 डिग्री सेंटीग्रेड पर रखा जा सकता है। कोरोना वीक मंजूरी हासिल करने वाली 5वीं वैक्सीन है, जो चीन, ब्राजील, इंडोनेशिया और तुर्की समेत दीगर ममालिक में इस्तेमाल की जा रही है। वैक्सीन की अफादियत कम है, मगर तीसरी लहर में कारआमद साबित हो सकती है। कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर्स जुमा को बंद और इतवार को खुले रहेंगे। पंजाब की वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद कहती हैं कि एनसीओसी के अहकाम के मुताबिक पंजाब के तमाम वैक्सीनेशन सेंटर्स जुमा को बंद रहेंगे और इतवार को खुले रहेंगे। आपको बताएं कि अहम ऐलान कर दिया गया कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर के हवाले से। आपको बता रहे हैं कि कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर्स जुमा को बंद और इतवार को खुले रहेंगे। पंजाब के वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद कहती हैं, एनसीओसी के अहकाम के मुताबिक पंजाब के तमाम वैक्सीनेशन सेंटर्स जुमे को बंद और इतवार को खुले रहेंगे। लाहौर के सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट में लगने वाली आग ने फैक्ट्री को राख का ढेर बना दिया। फैक्ट्री में 2 धमाके भी हुए। सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट में फैक्ट्री में लगने वाली आग पर काबू पाने के लिए रेस्क्यू अमले ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। आग फैक्ट्री के केमिकल में लगी, जिसकी वजह से आग पर काबू पाना मुश्किल हो गया। आग ने फैक्ट्री को तेजी से अपनी लपेट में ले लिया, जिसके बाद मुलाजिमीन ने फैक्ट्री से कूदकर अपनी जान बचाई। आग बुझाने के अमल में 18 इमरजेंसी व्हीकल, स्पेशल स्नॉर्कल और 75 रेस्क्यू एहलकारों ने हिस्सा लिया। कराची के इलाके सोल्जर बाजार में मकान में धमाके से खातून समेत 7 अफराद जख्मी हो गए। सोल्जर बाजार में सुबह सवेरे मकान के अंदर जोरदार धमाका हुआ। धमाके से खातून और बच्चे झुलस गए। एसी के नीचे चूल्हा जलाने से एसी के इनर में धमाका हुआ। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जख्मियों में एक खातून और बच्चे भी शामिल हैं। नाज़रीन, यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन ने रमजान पैकेज का ऐलान कर दिया, जो 10 अप्रैल से नाफिजुल अमल होगा। जी बिल्कुल, रमजान पैकेज के तहत यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी 68 रुपए, घी 298 और आटे का 20 किलो का थैला 800 रुपए में मिलेगा, जबकि बेसन 20 रुपए सस्ता करके 140 रुपए और खजूरें 20 रुपए कमी के बाद 160 रुपए किलो में फरोख्त की जाएंगी। ब्रांडेड कंपनियों की चाय की पत्ती 47 रुपए तक सस्ती करके 869 रुपए और मुख्तलिफ कंपनियों के मशरूबात की 1.5 लीटर बोतल की कीमत 45 रुपए सस्ती करके 317 रुपए में फरोख्त की जाएगी। पीआईए ने सहरी और अफ्तार के वक्त परवाजें ऑपरेट न करने का ऐलान कर दिया। केबिन क्रू को रोजा रखकर फ्लाइट के साथ जाने की इजाजत नहीं होगी। पीआईए का रमजानुल मुबारक में केबिन क्रू के लिए सेफ्टी अलर्ट जारी। रोजा रखने वाले केबिन क्रू के लिए इंतजामिया को पेशगी इत्तला देना लाजमी करार दिया गया है, जबकि रोजा रखने वाले क्रू मेंबरान को फ्लाइट के साथ जाने की इजाजत नहीं होगी। रोजा रखकर फ्लाइट में फराइज की अंजाम दही सेहत पर मुज़र असरात मरतब कर सकती है, जो मुसाफिरों के लिए भी खतरनाक साबित हो सकती है। दूसरी जानिब गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने पीने के साफ पानी के 4 अरब रुपए के नए मंसूबों का ऐलान कर दिया। कहते हैं पंजाब अब पाक अथॉरिटी तेजी के साथ नए मंसूबे शुरू कर रही है। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का कहना था कि आइंदा हफ्ते मुल्तान और मुजफ्फरगढ़ में आप पाक के नए मंसूबों का इफ्तिताह होगा। तमाम मंसूबों में शफाफियत को 100% यकीनी बनाया जाएगा। वजीर आजम इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान मजबूत हो रहा है। पहली बार कोई हुकूमत मुल्क में आम आदमी को सहूलतों की फराहमी पर काम कर रही है। वजीर आजम का कोई सियासी और जाती एजेंडा नहीं। चौधरी सरवर ने कहा कि रेनाला खुर्द झंबेरा में आप पाकिस्तान के मंसूबों का आगाज हो चुका है। खबरें और भी। लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी। वेलकम बैक। NA-75 में इंतखाबी मैदान कल सजेगा, जिसके लिए नून लीग की नौशीन इफ्तिखार और PTI के अली असजद मलही में कांटे का मुकाबला मुतवक्के किया जा रहा है। इलेक्शन कमीशन ने तमाम इंतजाम भी मुकम्मल कर लिए हैं। पोलिंग अमले को खुसूसी हदायत जारी कर दी गई हैं। सिक्योरिटी के लिए खुसूसी इक़दाम किए गए हैं। NA-75 में ज़िमनी इंतखाबात के लिए तैनात प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के लिए स्मार्टफोन लाजमी करार दिया गया है और उन्हें मोबाइल पर अपनी लोकेशन ऑन रखने की भी हदायत की गई। पीपल्स पार्टी ने मरियम नवाज पर इल्जाम आयद किया है कि उन्होंने PDM को तोड़ने की बुनियाद रखी है। सेक्रेटरी जनरल पीपल्स पार्टी नैयद बुखारी कहते हैं कि PDM में कोई जमात किसी के मतहत नहीं है। पीपल्स पार्टी का तो पहले दिन से ही ये मौक़िफ़ था कि इस्तीफे आखिरी ऑप्शन है। लॉन्ग मार्च से ना पीपल्स पार्टी ने इनकार किया और ना ही ANP को कोई एतराज़ था।
شہر قائد سے آپ کو اپڈیٹ کریں، کراچی اور رنگی ٹاؤن میں سادہ لباس پولیس اہلکاروں کی ڈاکٹر کی گاڑی پر فائرنگ کا واقعہ۔ سول اسپتال کے ڈاکٹر فیاض الدین کی گاڑی پر فائرنگ کا واقعہ اقبال مارکیٹ تھانے کی حدود میں پیش آیا۔ ڈاکٹر کے مطابق ایسا لگا کہ ڈاکو شہریوں سے لوٹ مار کر رہے ہیں، مجھے بھی رکنے کا اشارہ کیا اور نہ رکنے پر میری گاڑی پر فائرنگ کر دی۔ یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا کراچی میں، جہاں پر اورنگی ٹاؤن میں سادہ لباس پولیس اہلکاروں کی ڈاکٹر کی گاڑی پر فائرنگ کا یہ واقعہ۔ سول اسپتال کے ڈاکٹر فیاض الدین کی گاڑی پر فائرنگ کا واقعہ اقبال مارکیٹ تھانے کی حدود میں پیش آیا۔ ڈاکٹر کے مطابق ایسا لگا کہ ڈاکو شہریوں سے لوٹ مار کر رہے ہیں، مجھے بھی رکنے کا اشارہ کیا گیا اور نہ رکنے پر میری گاڑی پر فائرنگ کر دی گئی۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے منور حسین موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جان لیتے ہیں۔ جی منور حسین، آگاہ کیجیے گا۔ جی، یہ اورنگی ٹاؤن اقبال مارکیٹ پولیس کا تھانے کا علاقہ ہے، جہاں پر جو ہے آج ڈاکٹر کے تھا جو سول اسپتال کا ڈاکٹر ہے فیاض الدین، جو کہ کسی کام کے سلسلے میں اورنگی ٹاؤن گئے تھے اور جب واپس آنے لگے تو راستے میں اقبال مارکیٹ پولیس کے اہلکاروں نے سول کپڑوں میں ملبوس ہو کر ناکہ لگایا ہوا تھا، جو کہ چیکنگ وغیرہ کر رہے تھے، لوگوں کی طرف لے تھے۔ جن کو دیکھتے ہی اس ڈاکٹر نے اپنی گاڑی کو جو ہے وہ واپس موڑ لیا، جس کے بعد جو ہے وہ پولیس اہلکاروں نے اس گاڑی کا پیچھا کیا اور اس کے اوپر فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں گاڑی کے ٹائر برسٹ ہو گئے اور گاڑی دیوار کے ساتھ جا کے ٹکرائی۔ تاہم پولیس اہلکاروں نے اس گاڑی میں سوار ڈاکٹر فیاض الدین اور ان کے دوست کو تشدد کا نشانہ بنایا اور اپنی گاڑی کو واپس بھگا دی۔ لہٰذا جی پولیس اس طرح نہیں کھڑی ہوتی، سادہ لباس آپ اہلکار تھے، نہ آپ کے ساتھ کوئی پولیس موبائل ہے، نہ ہی آپ وردی میں تھے، تو میں نے یہ سمجھا کہ ڈاکو جو ہے وہ لوٹ مار کر رہے ہیں، مگر آپ نے بجائے مجھ سے ایکسکیوز کرنے کے آپ تشدد بھی کر رہے ہیں۔ تو یہ صورتحال جب پیش آئی تو اس وقت اہل علاقہ بھی جمع ہو گئے، جنہوں نے اہل علاقہ کا بھی کہنا ہے کہ یہ سادہ لباس اہلکار جو ہے وہ لوگوں کو روک کر ان کی تلاشیاں وغیرہ لے رہے تھے اور لگ یہ رہا تھا کہ شاید یہ کوئی ڈاکو ہیں جو کہ لوٹ مار کر رہے ہیں، جس کے باعث جو ہے یہ واقعہ پیش آیا۔ تاہم افسوسناک امر یہ ہے کہ اس علاقے اقبال مارکیٹ کے جو ایس ایچ او ہیں یا پولیس افسران ہیں، انہوں نے اس ڈاکٹر سے معذرت کرنے کی بجائے جو ہے وہ اپنی آنکھیں بند کر لی ہیں، اور ڈاکٹر کا کہنا ہے، مطالبہ ہے کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے، جو کہ اس پولیس اہلکار سے جو سادے کپڑوں میں ملبوس ہو کر اس طریقے سے گاڑیوں کو روک کر ان کی تلاشیاں وغیرہ لیتے، وہ لگتا نہیں تھا کہ یہ پولیس اہلکار ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کے اوپر حملہ ہوا ہے اور اقدام قتل کا وہ ان کے خلاف پرچہ درج کروائیں گے۔ تاہم یہ صورتحال کافی کشیدہ ہوئی ہے اور پولیس جو ہے دباؤ ڈال کر اس معاملے کو دبانے کی کوشش کر رہی ہے۔ جی، سول اسپتال کے ڈاکٹر فیاض الدین کی گاڑی پر فائرنگ کا واقعہ اقبال مارکیٹ تھانے کی حدود میں پیش آیا۔ ڈاکٹر کے مطابق ایسا لگا کہ ڈاکو شہریوں سے لوٹ مار کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ منور حسین، آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کا ظلم رک نہ سکا، قابض فوج نے مزید 4 نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ 2 روز میں شہداء کی تعداد 7 ہو گئی۔ 2 نوجوانوں کو ضلع پلوامہ کے علاقے نئی بوگ میں فائرنگ کا نشانہ بنایا گیا، جبکہ 2 نوجوانوں کو ضلع شوپیاں کے علاقے جان محلہ میں شہید کیا گیا۔ بھارتی ریاست راجستھان میں 11 پاکستانی ہندوؤں کے قتل پر بھارت کی مجرمانہ خاموشی۔ ہندوستان کے رویے کے خلاف پاکستان کی ہندو برادری سراپا احتجاج۔ بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے مظاہرہ، مودی کے خلاف نعرے بازی بھی کی گئی۔ بھارتی ریاست راجستھان میں ہندوؤں کا قتل کیا گیا، جس میں پاکستان کی ہندو برادری نے احتجاج کیا۔ ہندوستان کے رویے کے خلاف پاکستان کی ہندو برادری سراپا احتجاج ہے۔ بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے مظاہرہ، مودی سرکار کے خلاف نعرے بازی بھی کی گئی۔ پاک فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ کے زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس نے حق خود ارادیت کے لیے جاری جدوجہد میں کشمیری بھائیوں کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق پاک فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت 240ویں کور کمانڈرز کانفرنس GHQ راولپنڈی میں ہوئی۔ شرکاء نے عالمی، علاقائی، ملکی سلامتی کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ فورم نے حالیہ مشقوں کے دوران پاکستان کی مسلح افواج کی آپریشنل تیاریوں پر اعتماد کا اظہار کیا۔ فورم نے خیبر پختونخوا کے نئے ضم شدہ اسلامی سیکیورٹی صورتحال کا بھی تفصیلی جائزہ لیا۔
कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के शुरा का कहना था कि जम इस्लामी तरक्याती मंसूबों को जल्द मुकम्मल होना चाहिए। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का रावलपिंडी में आर्म्ड फोर्सेस इंस्टीट्यूट रिहेबिलिटेशन मेडिसिन का दौरा। वज़ीर ख़ारजा ने जंग में जख्मी फौजियों से मुलाकात की और इनकी खैरियत भी दरियाफ्त की। ISPR के मुताबिक वज़ीर ख़ारजा को AFIRM के किरदार और शराकत पर तफसीली ब्रीफिंग भी दी गई। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का दौरा, जिसमें वो रावलपिंडी में आर्म्ड फोर्सेस इंस्टीट्यूट रिहेबिलिटेशन मेडिसिन का दौरा किया। वज़ीर ख़ारजा ने जंग में जख्मी फौजियों से मुलाकात भी की और उनकी खैरियत दरियाफ्त की। ISPR के मुताबिक वज़ीर ख़ारजा को AFIRM के किरदार और शराकत पर तफसीली ब्रीफिंग भी दी गई। अब आपको बताएं कि बरतानवी मलका एलिज़ाबेथ की शोहर प्रिंस फिलिप इंतकाल कर गए। बरतानिया के शाही खानदान ने प्रिंस फिलिप के इंतकाल की तस्दीक की। शहजादा फिलिप का गुज़श्ता माह लंदन के अस्पताल में दिल का ऑपरेशन हुआ, जिसके बाद शहजादा फिलिप घर मुंतकिल किए गए। शहजादा फिलिप 10 जून 1921 को यूनान में पैदा हुए। ठोकर न्याज बेगता मोलनवाल तौसीफ मंसूबा पर ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने के लिए मोटरवे पुलिस के खसूसी इक़दामात। DIG सेंट्रल जोन मसरूर आलम कोलाची का ट्रैफिक इंतजाम का जायजा लेने के लिए अचानक दौरा। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक तोसी मंसूबा के दौरान ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने के लिए मोटरवे पुलिस की इजाफी नफरी तैनात है। रश के औकात में ट्रैफिक का बहाव बरकरार रखने के लिए DIG सेंट्रल की हदायत पर स्पेशल स्क्वाड्स तश्कील दिए गए, जिन्हें टर्मिनल के सामने बसों और रिक्शों की गैर कानूनी पार्किंग्स खत्म करने के लिए मुस्तकिल ड्यूटी तैनात की गई। मवेशी मंडी के सामने मंडी इंतजामिया के साथ मिलकर गैर कानूनी पार्किंग खत्म करने के लिए इजाफी नफरी तैनात का हुक्म दिया गया। DIG मसूर आलम का कहना है कि ज्यादा रश वाले इलाकों में खसूसी मोटरसाइकिल स्क्वाड्स चलाए जाएं। आगे बढ़े और आपको बताएं कि जमात इस्लामी गरबी लाहौर की जानिब से मंसूरा बाजार में LWMC की नाकिस सूरत-ए-हाल के खिलाफ मुजाहिरा किया गया। अमीर जमात इस्लामी गरबी लाहौर अब्दुल अजीज आबिद ने खिताब करते हुए कहा कि जमात इस्लामी 12 अप्रैल को LWMC के दफातर का घेराव करेगी। वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के पास 1500 मुलाजमीन है, मगर कारकर्दगी सिफर है। नाहल हुक्मरानों ने शहर को कचरे के ढेर में तब्दील कर दिया। जमात इस्लामी शहर लाहौर को साफ सुथरा करने में अपना किरदार अदा करेगी। LWMC अपना किबला दुरुस्त करे, वरना शहरी निज़ाम को खुद संभाल लेंगे। बाजार के ताजिरान अपनी मदद आप के तहत सफाई का निज़ाम चला रहे हैं। नाज़रीन, इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए TV टुडे, क्योंकि खबर सबसे पहले।